السلام علیکم، میں ہوں وسیم افضل، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل وسیم جی پی۔ آئی ایم فرام پاکستان بٹ لیو ان دبئی۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، تمام جائز مقاصد میں کامیاب کرے، آمین۔ جی، ابھی ہمارے پاس ایک جاب آفر تھی موبائل ٹیکنیشین کے لیے۔ سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو اور دبائیں بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے ملے اور آپ لیٹسٹ انفارمیشن دبئی جابز اور دبئی کے متعلق حاصل کر سکیں۔ تھینک یو۔ لائک کریں ہمارے فیس بک پیج کو تاکہ آپ کو دبئی جابز کے ریلیٹڈ اور دبئی کے ریلیٹڈ لیٹسٹ انفارمیشن فیس بک پر ملتی رہے۔ تھینک یو۔ موبائل ٹیکنیشین کے لیے ہمارے پاس جاب آفر تھی، اس موبائل ٹیکنیشین کی ہمیں ریکوائرمنٹ تھی جو ایپل کا کام جانتا ہو، آئی فون کا، ایپل کا اچھا کاریگر ہو، اچھی اسے ریپیرنگ اس کی آتی ہو، اس کا ایکسپیرینس پاکستان کا ہو، اس کا ایکسپیرینس دبئی کا ہو، انڈیا کا ہو، نیپال کا ہے تو نیپال کا ہو، سری لنکا کا ہو، نو پرابلم۔ لیکن ہمیں چاہیے وہ بندہ ایپل کا اچھا کاریگر ہو، آئی فون کا، ایپل کا، لیپ ٹاپس کا، اسی طرح موبائلس کا، موبائل کا اچھا ایکسپیرینس ہونا چاہیے، لیپ ٹاپ کا بھی اگر ایکسپیرینس ہے تو اچھی بات ہے، لیکن موبائلس ایکسپیرینس مسٹ ہے۔ ٹھیک ہے جی، ڈیوٹی اس میں ہے 12 گھنٹے، ڈیوٹی ہوگی اس کی 12 گھنٹے، شاپ کے اوپر بندہ یہ کام کرے گا اور کانٹریکٹ ہوگا اس کا بندے کا 2 سال کا۔ ٹھیک ہے جی، اور رہائش ملے گی، ٹرانسپورٹ ملے گی کمپنی کی طرف سے، اور اسی طرح جو اس کا کھانا پینا ہے وہ اپنا ہوگا، اور سیلری اس میں کمپنی دے گی بندے کو 2600 درہم، 2600 بندے کو سیلری ملے گی۔ لیکن بندہ ہمیں صرف اور صرف چاہیے ایپل کا اچھا کاریگر، آئی فون اور ایپل کا اچھا کاریگر ہو، اور اس میں بندہ وہ ہمارے ساتھ رابطہ کرے، وہ بندہ ہمارے ادھر اپلائی کرے جو بندہ ادھر دبئی میں وزٹ ویزا پر ہے، وزٹ ویزا پر ہے اور اس کا جو وزٹ ہے وہ منیمم 30 ڈیز ابھی باقی ہے، وہ بندہ اپلائی کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو بندہ کینسل ہو چکا ہے اپنی کمپنی سے، اس کے پاس کینسل پیپر ہیں، وہ بندہ اپلائی کر سکتا ہے۔ یہ صرف دو کیٹیگری کے بندے، ہمارے ساتھ رابطہ کریں، آزاد ویزے والے یا وہ لوگ جو اس وقت انڈیا میں ہیں یا نیپال میں ہیں، سری لنکا میں ہیں، پاکستان میں ہیں یا فلپین سے ہیں، اپنی کنٹری سے ڈائریکٹ اگر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے یہ والا پیکج نہیں ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری بات اچھے سے انڈرسٹینڈ ہو گئی ہوگی، اور مزید جو ہمارے جتنے بزنسز ہیں اس کی یہ نیچے پٹی میں ساری ڈیٹیل آ رہی ہے، جو مزید ہم سروسز ہم دے رہے ہیں تو دبئی کے اندر، تو آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس کے حوالے سے بھی آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اور ہمارا واٹس اپ نمبر ہے 009715028674 53۔ اگین رپیٹ کر رہا ہوں، ہمارا واٹس اپ نمبر ہے 009715028674 53۔ تھینک یو۔